अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, वफाकी हुकूमत ने 5 जून को बजट पेश करना था जो कि मौखिर कर दिया गया, अब 10 तारीख दी जा रही है। आपके नज़दीक 5 जून को बजट पेश ना करने की क्या वजूहात हो सकती हैं? इसको इस तरह नहीं, एक और तरीके से, रूहानी और फिक्री तरीके से देखो मरियम। कभी कभी कुदरत आपको इशारे देती है तारीखों या और तरीके से, कुदरत आपको मुतवज्जो करती है, लेकिन हम लोग चूंकि सोचने के आदी नहीं हैं। ये 1947 पाकिस्तान बना, आज फॉर्म 47 हमारे सामने है। मेरी तरफ से ही ये जो हुकूमती होते हैं वज़ीर आज़म इशारिये उशूरिये, वो तो रबिश भी नहीं, मेरे नज़दीक ये इशारिया है। दूसरा, अब 10 जून बजट पेश किया जाएगा। वैसे बजट वगैरह तो चौंचले हैं सारे, असेंबली है, आइन है, नुमाइंदे हैं, जमहूरियत है, सब क्या है, प्रैक्टिकली तो कुछ भी नहीं है। अच्छा, सो बजट भी एक जैसे आइन है या ये सारा कुछ है, इलेक्शन होते हैं फलाना, तो इसी तरह ये पाकिस्तान में बजट होता है। हालांकि ये एक ऐसा खुशनसीब मुल्क है जहां के हर साल के हर दिन में एक बजट होता है। जिस तरह महंगाई वो कुलांचें भर रही है, कुलांच कहते हैं इस फासले को, हिरन के लिए इस्तेमाल होता है ये लफ्ज़। हिरन जब वो चाल में पड़ जाए तो उसको कहते हैं कुलांचें भर रहा है। कुलांच टर्किश ज़बान का लफ्ज़ है, उसका मतलब है बालिग आदमी जब 2 बाजू फैलाए, ये और ये फासला, तो कुलांचें भरती है महंगाई। तो रोज़ बजट आ रहा है, इन्होंने की पेश करना है। अच्छा, रोज़ाना बजट को जो आता है माशाल्लाह ठूंसा जाता है, अवाम की गर्दनों में घुसेड़ा जाता है। उसको रोज़ाना बजट, उसको दस्ती बॉम्ब समझ लो, हैंड ग्रेनेड है। ये एटम बॉम्ब बजट होगा चूंकि सालाना है। अच्छा, ताखीर इसलिए कि मुमकिन है हुक्मरान उसे हाइड्रोजन बॉम्ब में तब्दील करने की कोशिश कर रहा है। जो भी होगा, 10 को हो, 20 को हो, 30 को हो, 40 को हो, 50 तारीख को हो, एंटी अवाम बजट होगा। याद रखना, आदमखोर। और कई साल पहले मेरी कई किताबें हैं, कॉलमों के मजमूए, इसका उन्वान देखो, कॉलमों का मजमूआ है, इसके कई एडिशंस छप चुके हैं और इसका पहला एडिशन कई साल पहले छपा था। किताब का उन्वान क्या है? आदमखोर निजाम का नोहा। यहां को केनेथ एंडरसन आएगा तो बात चलेगी। केनेथ एंडरसन एक शिकारी थे जो आदमखोर शेरों का शिकार किया करते थे। बरसगीर की बात कर रहा हूं। एक और भी थे, जिम कॉर्बेट। तो वो जो आदमखोर शेर वगैरह उसको ढूंढ के वो मारा करते थे। यहां कोई केनेथ एंडरसन आ नहीं सकता, जिम कॉर्बेट आ नहीं सकता। सो जो भी बजट होगा वो जिस भी तारीख को आएगा, अवाम दुश्मन होगा, वो आदमखोर होगा। और कितने बरस बीत गए, मेरी मत मारी गई। इसमें वजूहात तलाश करने या तज्जिए करने की जरूरत नहीं है। तो हर बजट हमारा इसी तरह का होता है, जो माश को या बंद कर देता है या बद कर देता है। फिर वो लोग झूठ बोलते हैं, मिलावट करते हैं, डंडियां मारते हैं, 2 नंबर दवाएं बनाते हैं। ये सारा कुछ है, सामने खड़ा है। बड़ी मेहनत से माशाल्लाह ये मुल्क यहाँ पहुंचा है। आगे चलो, आप छोड़ो इनको। ठीक है, आगे चलते हैं। वफाकी वजीर पानी और बिजली अवैस खान लगारी ने टीवी शो में दावा किया कि हमारी हुकूमत ने बिजली सस्ती कर दी, जबकि एक सारिफ ने अपना अप्रैल 2025 का बिल दिखाया जिसमें 240 यूनिट का बिल 9,663 रुपए था, जबकि मार्च 2026 में उसके 240 यूनिट का बिल 14,462 रुपए आया। हसन साहब, ये जिस तरह के बिल आ रहे हैं, इससे तो वफाकी वजीर के दावों की सरासर नफी हो रही है। सिर्फ उस बेचारे की नहीं हो रही दावे की नफी, ये पूरी हुकूमत की नफी हो रही है। अच्छा,
سرائکی میں ایک محاورہ ہے, میں ظاہر ہے سرائکی سپیکنگ نہیں ہوں, کہ ملنگاں دے کار کلنگ تے کلنگاں دے کار ملنگ, یہ جمدے رہندے نے. تو یہ بجٹ یہ وہ سارا. اچھا, یہ جو کہہ رہا ہے بیچارہ اویس خان لغاری, میرا اس کے والد کے ساتھ بہت پیار محبت کا رشتہ تھا, بلکہ میں ان کو اپنے کیمرہ مین کو کہتا ہوں کہ وہ تصویر بھی دکھا دیں. وہ ارینج بھی میں نے ہی کی تھی. انہوں نے کچھ جرنلسٹ کو بلانا تھا, تو مجھے انہوں نے کہا کہ حسن بھائی یار آپ مجھے بتائیں گے. اچھا خیر, وہ تصویر دکھاتا ہوں. میرا ان کے ساتھ بہت اچھا تعلق تھا, بہت ہی اچھا, اور وہ بہت نیک آدمی تھے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ بیٹا اپنے آپ پہ گیا ہے یا اپنے والد پہ گیا ہے. بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, جھوٹ بولنے سے بہتر ہے. دیکھو بات سنو, مجبوری ہوتی ہے. جھوٹ دو وجوہات کی بنا پہ بولا جاتا ہے. ایک یہ کہ آپ کو حرص ہوس یا لالچ ہوتا ہے, یا آپ نے کسی کی خوشامد چمچا گیری کرنی ہوتی ہے, یا آپ خوف کی وجہ سے بولتے ہو. میں اگر جھوٹ نہیں بولتا اور منہ پھٹ آدمی ہوں تو اس کی وجہ ہے. مجھے ان تینوں میں سے کوئی پیدا نہیں ہوا جس کے خوف کی وجہ سے میں جھوٹ بولوں. ہاں اتنا ضرور ہے, بعض اوقات حالات اور واقعات اس طرح کے ہوتے ہیں کہ آپ سچ کو بائی پاس کر جاتے ہو, اس کو اور طریقے سے بیان کرتے ہو یا بائی پاس کر جاتے ہو. تو اس کو کیا ضرورت تھی یہ بات کرنے کی؟ صرف ٹاکنگ فار دا سیک آف ٹاکنگ, فضول بات ہے. اور دکھ مجھے اس لیے نہیں ہوا کہ کسی حکومتی ایجنٹ نے, ایجنٹ ہی ہوتے ہیں حکومتوں کے, وزیر وزور اور کیا ہوتے ہیں, اس نے کہا ہے. دکھ مجھے اس بات پہ ہوا ہے کہ اویس لغاری نے کہا ہے, who happens to be the son of an honorable man like فاروق لغاری. ادارے شماریات کے مطابق مئی 2026 میں مہنگائی کی شرح 11.7% تک پہنچ گئی. ٹماٹر, تازہ سبزیاں, انڈے, دالیں, گندم, آٹا, بیکری, مصنوعات, گوشت, خشک دودھ مہنگا. آٹا 110 روپے سے لے کر 200 روپے فی کلو تک فروخت. ٹرانسپورٹ کے کرائے 37% تک بڑھ گئے. اچھا دیکھو بات سنو, آپ کو پتا ہے دیسی انڈا کتنے کا ہے؟ 50 روپے کا. اچھا, اب میں ادارہ شماریات کی سنوں یا وہ کیا کہتے ہیں شمانہ روز وزیر اعظم شہباز شریف کے اشاریے دیکھوں, اشاریے تو ہی ہیں. اچھا, اور کمال کی بات ہے یار, صدقے جامع ہو جائے, وزیر اعظم نے کسی تقریر میں فرمایا کہ اگر ماضی میں ہم سے اقتدار نہ چھینا جاتا تو پاکستان راکٹ کی طرح اوپر جاتا. کیڑے راکٹ ہے, 50 سال تو چمبڑے ہو. آج دیکھیں اشاریے, اپولو راکٹ کی طرح آسمان کی طرف جا رہا ہے. مزید اشاریے میں بتا دیتا ہوں. پاکستان میں کاروباری اعتماد زندگی اعتماد ہے, رشتہ بھی اعتماد ہے. اچھا, شہری اور ملک وہ بھی اعتماد کا رشتہ ہوتا ہے. پاکستان میں کاروباری اعتماد 22% سے کم ہو کر صرف 13% رہ گیا ہے. لیک آف ٹرسٹ اپنی ریاست پہ. کس کا؟ کاروباری طبقے کا. ٹی وی رپورٹ کے مطابق 80% کاروباری اداروں کا سرمایہ کاری کرنے کا فیصلہ مؤخر, they have deferred. اچھا, تجارتی خسارہ 11 ماہ میں 17% سے بڑھ کے 34 ارب ڈالر تک جا پہنچا ہے. برآمدات میں یعنی ایکسپورٹ میں اضافے کی بجائے 5% سے زائد گراوٹ آئی ہے. اب بات سنو, خدا کی قسم اس نظام کا, اس ملک کا سب سے بڑا محسن, پاکستان کا سب سے بڑا ہیرو, یہ یاد رکھنا, جس سے لوگ ٹوٹ کے محبت کریں گے, بھکاریوں کی طرح پھر رہے. ان کے پیٹ چاک کر کے نکالو باہر. ان کے باہر کچھ جو رشتے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں وہ سفارش کریں تو انہیں کہیں گے جی چلو 25% آپ کے کہنے پہ چھوڑ دیتے ہیں, یا آپ کرتے تو کھایا ہوا ہے, یہ ثبوت ہے. پتا ہے, سب کو پتا ہے, لیکن کسی کو بھی پتا نہیں. آدم خور نظام کا نوحہ 35 سال ہو گئے پہلے کالم لکھ کے, اب کالم مجھ سے چھن گیا ہے.
جس پہ میں اریٹیٹ بھی ہوتا ہوں, تکلیف ہوتی ہے مجھے. میرا بڑا ہتھیار میرا کالم. بہرحال چلو آ گیا. امریکی ایوان نمائندگان نے جنگ کے خلاف اور فوجی کارروائی کے اختیارات محدود کرنے کی قرارداد منظور کر لی, جسے ٹرمپ کے لیے ایک بڑا دھچکا قرار دیا جا رہا ہے. امریکی صدر کا کہنا ہے مذاکرات حتمی مراحل میں ہیں, لیکن یہ مجھے کامیاب نہیں دیکھنا چاہتے. یار تو آپ لوگوں کو سوال بھی نہیں بنانا آتا. سیدھا کہو, امریکی ایوان نمائندگان نے مکو ٹھپ دیا ہے, چونکہ واقعی وہاں انسان بستے. انہوں نے مکو ٹھپ تھا کہ بس اسٹاپ اٹ ایٹ دا کاسٹ آف آر امیج, اسٹیٹ, سالیڈیرٹی, پروگرس یا امیج. یو کانٹ ڈو اٹ. اچھا, اس کا ایک دوسرا پہلو ہے. بہت ممکن ہے اپنی عزت بچانے کے لیے ٹرمپ نے خود یہ قرارداد منظور کروائی ہو کہ جی دیکھو مجھے تو میرے ہاتھ باندھ دیے, ورنہ تو میں پھٹیاں ہی چک دیندا. دونوں پاسبلٹیز کو ذہن میں رکھو. دیر از ایوری پاسبلٹی کہ ٹرمپ صاحب نے یہ قدم خجالت سے, ندامت سے, امبیرسمنٹ سے بچنے کے لیے خود اچھا کہ جی او دیکھو جی میرے لوگوں نے مجھے روک دیا, میں تو آئین کا قانون کا بڑا پابند ہوں, تو ورنہ میں یہ کر دیتا وہ کر دیتا. دو رخ ہیں اس کے. لیکن جو بھی ہے یہ دنیا کے امن کے لیے ایک نیک شگون ہے. ہیٹس آف ٹو دوز امریکنس. یا اگر خود ٹرمپ نے یہ فیصلہ کیا تب بھی وہ قابل تحسین کہ چلو بندہ اپنی عزت بچانے کھسیانا یا ہو کے نکل جائے, لیکن اس کا نتیجہ پازیٹو ہوگا. انہوں نے کیا ہے یا انہوں نے کروایا ہے یا دونوں گھرانے مل کے کیتا ہے, ہر تین صورتوں میں یہ بنی نوع انسان کے لیے, پورے کرۂ ارض کے لیے ایک اچھی خبر ہے. سینئر جرنلسٹ عامر متین نے اپنے ٹی وی پروگرام میں کہا کہ جب عوام نے بجلی کے لیے خود سولر لگوانے ہیں, پانی کے لیے ٹینکر اپنی جیب سے بھروانے ہیں, تعلیم اور علاج پرائیویٹ کروانا ہے, حفاظت کے لیے گارڈ اپنے رکھنے ہیں, تو پھر حکومت ٹیکس کس بات کا لیتی ہے جب سب کچھ خود کرنا ہے. سبحان اللہ. عامر متین کو کے لیے میری بہت سی دعائیں. یہ ملک ایسا ہے, میں پہلے کہہ چکا ہوں, یہ موت ٹیکس لگا سکتے ہیں, ان سے کوئی بعید نہیں کہ جو یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان دی زمین ایک قبر ملن لگا ہے بندہ, یہ برسا نو کہو یا چیلاں گداں نو پا دیں. وہ جیسے وہ نہیں کرتے, وہ سائلنس آف ٹاور پہ مردہ پھینک دیتے ہیں, چیل کا پتہ نہیں, مجھے نام نہیں یاد آ رہا, ایک خاص ہمارے کمیونٹی ہے, مذہب جو بھی ہے, اس پہ لگا دیں گے. اگر یہ سورج کی توانائی پہ لگا رہے ہیں وہ تسی وہ مامے لگ دیو, کل یہ پھر ہوا پہ بھی لگا سکتے ہیں. بتاؤ مجھے, یہ ٹیکسستان ہے. ٹیکسس میں تو کبھی وہ گنڈے پھرا کرتے تھے نا, کو بوائز. یہ ٹیکسستان, عوام کی کھالیں کھینچ لو, بوٹیاں نوچ لو, خون پی لو, ہڈیاں چچوڑ لو. اور بات سنو, ملک کا مطلب عوام ہوتے ہیں, ورنہ ایمیزون کا جنگل اس کو جنگل کہتے ہو, وہ پتہ نہیں صحرا ہے گوبھی ہے, پتہ نہیں کیا اس طرح کا صحرا ہے. دریا, زمین, جنگل, کھیت کھلیان یا فلانا یہ ملک نہیں ہوتے. چشمے, پہاڑ, فلانا. ملک عوام ہو جہاں انسان بستے ہیں. لیکن یہاں تو انسان نہیں, عام آدمی کو اس بری طرح مار رہے ہو. اس طرح تو گورے نے بھی نہیں کیا, خدا کی قسم. گورے نے تمہاری کئی غلاستوں سے جان چھڑائی. بر صغیر کا محسن ہے گورا, یہ دوسرا رخ ہے تصویر کا. ہندوؤں میں انسان ہیں, ہمارے پڑوسی ہیں, ہم نے صدیاں ساتھ گزاری. میں ہمیشہ عجیب میں فیل کرتا ہوں, شوہر مر گیا, جمع سال بیوی پیچھے بچے ہیں, اور ستی کی رسم ہے, اس کو بھی چتا میں ساتھ گھسا دو. چپیڑے مار مار کے انہوں نے اس ملک میں کوئی سسٹم لائے فلانا سر پیر, جس کی نکالی آج بھی کر رہے ہو. اور تواڈے کول تے اپنے کسی عہدے دار دا نام نہیں ہے, چیف سیکرٹری, اسسٹنٹ کمشنر, ڈپٹی کمشنر, سیکرٹری فلانا, ایس ایچ او, انسپیکٹر. کون ہو تم؟
मी लॉर्ड, ये उनकी ट्रेडिशन है। मी लॉर्ड का मतलब क्या है? सॉरी, उनकी ट्रेडिशन है। वो चले गए लेकिन वो मौजूद हैं। उनके होते हुए चंद खूबसूरतियां भी थी, वो चली गई। सब बदसूरती, रेलवे दे गए, फलाना दे गए, इरिगेशन सिस्टम दे गए, पता नहीं क्या कुछ दे गए, बेशुमार टनल्स दे गए। लोग कैसे थे? अभी यहां रिवाज बनाया हुआ है, हर वो गालियां, वो फलाना तो गासब थे, आ जाए हो जाए गासब। मैनू नहीं चाहिए वजीर आजम, मैनू शेरशाह सूरी दे दो। डिक्टेटर तो फिर कोई आगा पीछा कोई माड़ी मोटी करता है, वो मुझे नहीं चाहिए। मुझे सीधा सीधा बादशाह दे दो। ये फजूल बात। ये तो हुक्मरानों ने, बादशाहों ने, सलातीन ने नहीं किया। सुभान अल्लाह। अभी बताया नहीं आदमखोर निजाम का नौहा कितने साल पहले। ये मेरे एक कॉलम का उन्वान था, तो मेरे पब्लिशर ने कहा कि साहब ऐ कर लो। मैंने कहा, और इस पे, ये इस किताब पे जो टाइटल देखो इसका क्लोजअप में, ये सिंबल है फांसी घाट पे जी। ये एक आदमी नहीं है, वो सिंबॉलिक है, ये पूरी आबादी है। खा गए। शाबाश। आमिर ने बड़ी खूबसूरत, बड़ा बुनियादी सवाल उठाया, लेकिन ये पता नहीं इस मनहूस घड़ी में क्या हुआ, हमसे कौन सी गलती हो गई। मैं कह रहा हूं बार बार, इस मुल्क का अगर मुकद्दर बदलना है तो वो उफ़क़ी अमूदी तब्दीलियां, जौहरी बुनियादी तब्दीलियां, और कोई ऐसा शख्स, वो चाहे शेरशाह सूरी आ जाए कब्र से, जो इनके पेट फाड़ के निकाले अंदर से, सारे कर्जे उतर जाएंगे एक हफ्ते। लेकिन जेल एसी लगे ते फलाना टमकाना ना। SHO, और ये टास्क SHO को दो। उसे कहो 72 घंटे में इतराफी बयान चाहिए। देखो कैसे नहीं होता। लेकिन नहीं, बस इस भूगोल तक कुछ ना बोल। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कराची के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल जना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर के वॉशरूम में मुबैना तौर पर एक बच्चे की पैदाइश का चौंका देने वाला वाक़या सामने आया। बताया जाता है कि मैटरनिटी वार्ड में बेड की अदम दस्तयाबी के बायस ये वाक़या पेश आया। ताहम इंतज़ामिया ने वाक़े की तहकीकात के लिए 5 रुकनी आला सतही कमेटी तश्कील दे दी। तो मैनू आला सतही कमेटियां तो बड़ी नफरत है। एवरी टर्म सुन के ना मतली होती है। क्या वो यहां तो रिक्शों में औरतें बच्चे जनती हैं, बिल्कुल जब कुछ भी नहीं रहता पहले तो रिक्शे वो जाती हैं अस्पताल के, पता नहीं फिर कितों की बेच के थे अस्पताल का खर्चा देते हैं कि 11 था, और जब कोई ऑप्शन ही नहीं रहता डिलीवरी रिक्शे में हो जाती है। पढ़ा नहीं कई बार तो क्या करना है तुमने ये सारा कुछ। अमीर अमीर से अमीर तर जागीरा नहीं मुकदी। अच्छा, तो बहरहाल नई नस्ल माशाल्लाह अच्छा शकून है, बैतुल खला में तशरीफ ला रही है, और यहाँ से उठ के फिर वो खलाओं को तस्हीर सितारों पे कमंदें डालेंगे। अल्लामा इकबाल को बहुत खुशी होगी जन्नत में, वहाँ भी वो शायरी मजीद करेंगे कि देखा मैंने कहा था। बेहतर है वो सितारों पे डालेंगे वो मसलन ये जो बच्चा या बच्ची वहां पैदा हुई है, ये सितारों पे कमंदिर डालेगा। घबराओ ना तुम। और सिंबॉलिक बात है, वो बाहर भी पैदा होती तो वो भी बैतुल खला ही है, चूंकि खला है हर तरफ, जहां भूख नंग बुनियादी जरूरियात जिंदगी खत्म। This is the greatest failure. जंग में हार जीत हो जाती है, सब कुछ ठीक है, लेकिन माशरा मईशत से निकला है जहां उसकी मुनसिफाना तकसीम हो। यहां है तो ये माशरा ही नहीं है, फिर ये क्या है, जो मर्जी नाम दे लो। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान में जलसे से खिताब करते हुए कहा, सिर्फ पीपल्स पार्टी मौशी मसाइल हल कर सकती है, आम आदमी की सियासत करते हैं।
पता नहीं यार की छड़ते रहते है मकल है ना खौफ खुदा है अवाम का खौफ की होना वो बंदा पूछे तेरा रोटी कपड़ा मकान किथे गया तीजी नस्ल है तेरा टाइम सिर ब्याह हो जाए चौथी भी तैयार है रोटी कपड़ा मकान बुनियादी तरीन चीजों का वादा नाना जान ने फरमाया था ये की कह रहे हैं आम आदमी की सियासत करते हैं आम आदमी को तुम तो दो खानदानों ने तो दफन कर दिया इस मुल्क आम आदमी को तो दफन कर दिया है अच्छा और कमाल देखो इसी बिलावल के ना निस्फ सदी बाद कैसी कैसी छोड़ रहा है तो माजी का हवाला ही नहीं दे भी यूं करते हैं आम आदमी की सियासत आम आदमी ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਰਦੇ ਹੋ आम आदमी सियासत लेकिन वो की होंगी है जो आम आदमी तो ज़िबा ही होता है ना ज़िबा होता है या जलील होता है अच्छा इन मामले में आम आदमी खुद कफील होता है ज़िबा होने में और जलील होने में अच्छा एक चमचा वहां और था उसने वहां क्या छोड़ा पीपल्स पार्टी के निशान तीर को वोट देने से सवाब मिलेगा और ऐसा करने वाला जन्नत में जाएगा और तेरी औकात तेरी शक्ल तू है कौन तीर तो कोई वो तो इस्लाम की आमद तो पहले भी तीर इस्तेमाल होंगे सी वो तो कड़ी नवी गल है लेकिन चमचागिरी अच्छा यहां सुनो चमचों की किस्में होती हैं ये मैं तुम्हारे इल्म में इजाफा कर रहा हूं क्योंकि मेरी अन्नी औकात ही है मैं हो जाए इजाफे कर सका चमचों के कई साइज और मुख्तलिफ साइजेस और किस्में होती हैं कफगीर भी होता तो चम्मच ही है एक होता है जैसे चाय में फिर एक बड़ा वो तो साइज का हो गया फिर चमचा होता है चौबी चमचा भी चौबी लकड़ी का शीशे का भी होता है एक और पता नहीं इस तरह की कोई चीज होती है उसके भी होते हैं चांदी का भी होते हैं सोने के भी होते होंगे सलातीन के बादशाहों के दस्तरखान पे तो सारी कटलेरी जो होती थी वो सोने की होती थी अच्छा और चमचों की दुनिया में एक होता है चमाचुल चमाचीच अब तुमने ये लफ्ज सुना नहीं होगा चमचों का चमचा चमचों का सरदार हर पॉलिटिकल पार्टी में तुम्हें ऐसा ऐसा घटिया आदमी मिलेगा थोक के हिसाब से चमचों की एक अपनी दुनिया है वो साइंटिस्ट पैदा करते हैं वो न्यूटन आइंस्टाइन और थॉमस एडिसन पैदा करते हैं हम चमाचुल चमाचीच ये कहते पता नहीं कितने शेख ऊपर एक ऐसा ऐसा गलीज हो चमचागिरी करदा नंगी पैसे दे के अखबार खबर चवाला अच्छा मुझे यहाँ बात याद आई आपने उसका सवाल का कभी भी सोचा भी नहीं मैं भूल जाता हूँ अब चूंकि अक्सर बातें मुझे याद आ गई मैं ऐड कर रहा हूँ बेशुमार ये जो प्रीमियम ड्रिंकिंग वाटर जैसे चवल शुरू में मिनरल वाटर कहते थे अच्छा ये जितने भी हैं उसके पता नहीं को 2 दर्जन के करीब उन्होंने बताया कि उनके सैंपल्स और नमूने गलत निकले मैंने सारे अखबार देखे किसी एक ने भी उनके नाम नहीं दिए उनके नाम लिखो ताकि लोग उससे इस्तेफादा करें उनका बायकॉट करें को खरीदना बंद करें लेकिन कोई इश्तिहारों के चक्कर में ये पता नहीं क्या हर लेवल पे 2 नंबरी डंडी मारी चलें आगे बिल्कुल ठीक है साहब इस तरह के इश्यूज हाईलाइट होने चाहिए नेक्स्ट पे चलते हैं वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का लोगों को भिखारी बनाने के अलावा कोई मुसरफ नहीं पंजाब की हद तक वसूख से कह सकता हूँ कि इस प्रोग्राम का डेटा दुरुस्त नहीं इसमें बहुत ज़्यादा करप्शन है इससे कोई फ़ायदा नहीं इससे गुर्बत बढ़ रही है अच्छा लफ्ज़ मसरफ होता है मुसर्रफ नहीं दूसरी बात यह है कि राना सनाउल्लाह ने बात कमाल की है लेकिन अधूरी की है राणा सनाउल्लाह को कहना चाहिए था कि अपने थोबड़े भी ना लगाओ हर प्रोजेक्ट थोबड़ा नाम वो तो जेब तो बना रहे हैं अच्छा सियासतदान के किसी भी अमल में हुकूमती खजाने से सियासी शोबदाबाजियां करते हैं पराए बाजू पे शिकरे पालते हैं बंदा पूछे देखो अल्लाह मेरा बहुत अच्छा ताल्लुक बहुत अच्छा बेनज़ीर भुट्टो के साथ उन्होंने गन पॉइंट पे मुझे मसावात का पहली दफा मैं डेली जर्नलिज्म में आया
مجبوری. سلمان تاثیر ایک اور ہوتے تھے ہمارے بعد میں وہ اٹارنی جنرل پاکستان کے بنے شہزاد صاحب, شہزاد جہانگیر, جی وہ آ گئے گھر, انہوں نے یہ وہ سارا کر کے میں نے وہ جوائن کر لیا. کالم نگاری میں اس لیے ہے کو بین اللت کہ اچھا کالم نگار بہت مہنگا تھا. میں نے لکھنا شروع کر دیا مساوات میں, وہاں سے میری کالم نگاری کی ابتدا ہوئی. نیتوں کا حال اچھا, میں نے انکار کر دیا تھا. میں نے کہا جی میری دنیا نہیں ہے, میں ڈیلی جرنلزم سے واقف نہیں ہوں. ادھر چپڑکن آتی ہے جائے بے نظیر انکم ایک ہی ہے. یا دیکھو, یا تو بھٹوس یا زرداریس اس کو فائنانس کر رہے ہیں. آؤ خرباں ڈالر تاڑے تو پے کرو. اچھا جدھر دیکھو اپنے نام اور تھوبڑے ٹھوک دیتے ہیں, جیسے یہ ملک نہیں ہے, ملک ہے ہی نہیں, یہ جاگیر ہے ان کی ذاتی. جس پول پہ دیکھو, جس ادارے پہ دیکھو, کوئی یونیورسٹی ہے, تھوبڑے جیسے چک کے اپنے شکلیں لا دیں. نام بالکل ٹھیک ہے, انسان ہو تو ان کو تمہاری رعایا ہے, اس لیے تم ان کو ٹھیک دیتے ہو, ان کو خود کفیل کرو. لیکن نو, ان کے خون میں ہی نہیں ہے. اس کی بھی سوچ یہی ہو جاتی ہے. دیکھو نا, زرداری کا شجرہ نسب دیکھو, سبحان اللہ لگتا ہے فیملی ٹری جسے کہتے ہیں. تو جنہوں تو ہے ہی کوئی نہیں, ایک ادا نات کہانی ختم, پتہ ہی کوئی نہیں. وہ بھی اسی طرح کے ہو جاتے ہیں. اور ہمارا ایک بہت ہم جینیٹیکلی گندے لوگ ہیں. ہمارا کوئی لوور مڈل کلاس کا, مڈل کلاس کا, اپر مڈل کلاس کا بندہ بھی اگر اقتدار میں آ جائے, وہ اپنے طبقے کو بھول جاتا ہے, اس سے بے وفائی کرتا ہے, وہ ادھر ان میں گھسنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن چلو چھوڑو. ہاں جی صحیح, ٹھیک ہے صاحب, مجھے یہاں پہ ایک بریک لینی ہے, ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب, نون لیگ کے رہنما کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے بھی ایک انتخابی جلسے سے خطاب کرتے کہا کہ یا اللہ, جو لوگ عوام کا پیسہ کھاتے ہیں ان کو اس دنیا میں بھی ذلیل کر اور آخرت میں بھی ان کی نسلوں کو تباہ کر جو ہماری نسلوں کو آگے بڑھنے نہیں دیتے. دوسری طرف نواز شریف نے کہا کہ میں وہ نواز شریف ہوں جو کسی پر تنقید یا برائی کر کے ووٹ نہیں مانگتا, اپنی کارکردگی پر ووٹ مانگتا ہوں. داماد نے سچ بولا ہے تو کوئی بھی بات, جو بندہ حرام کھاتا ہے, رشوت لینے اور دینے والا دونوں جہنمی ہے. میرا خیال ہے کہ اب دینے والا جہنمی اس لیے نہیں رہ گیا کہ اس کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ حرام بھی کھا لو, مطلب اللہ معاف کرے, اگر بھوک سے مر رہا ہے تو خنزیر بھی کھا لو. تو لینے والا یہاں کون ہے مجھے بتا دو. میں اپنی ٹوٹل بیوروکریسی کی بات کرتا ہوں. ان کا ٹیک ہوم کیا ہوتا ہے, ان کا فیملی بیک گراؤنڈ چیک کر لو. پیو کی کردہ جی وہ اثاثے کنے سن اور اچھا. سو کیپٹن صفدر نے تو 100% صحیح بات کی. ہم یہی بات ہر پروگرام میں کرتے ہیں, اس نے کی ہے تو کون سی بات ہے. اچھا یہ کہ کسی پہ تنقید یا برائی کر کے ووٹ نہیں مانگا. لاہوریوں کو یاد ہوگا یہاں کے جلسوں میں بے نظیر بھٹو, چلو وہ تمہارا ایج گروپ تھا, حالانکہ فضول بات ہے. ان کی والدہ تک کے ماں جیسی, اس کے بارے میں کیا زبان استعمال کرتے رہے. یہ کس نے بولا تھا, میرا خون کھولتا ہے پیپلز پارٹی کا نام. اچھا چلو خون کھولنا تو ٹھیک ہے, یا تو جو کچھ ہوا ہے, جس طرح کی کیریکٹر اسیسینیشن ہوئی ہے ماں بیٹی کی, تو میں بیان نہیں کر سکتا. اچھا خود کی اپنے چمچوں کڑچوں سے کروائی. شیخ رشید کی بات کر رہا ہوں, وہ ان کی داڑھیوں کا بال تھا, محاورتاً کہہ رہا ہوں. بے نظیر بھٹو ایک بار یلو ڈریس پہن کے آئی. شیخ رشید نے کیا کہا تھا, مجھے کہتے ہوئے بھی شرم آتی, نہ اس کو آئی نہ ان کو آئی. اچھا آج کا آپ کالم پڑھ لیں آصف عفان کا کہ نواز شریف کا سوال ہے اقتدار, عوام کا سوال ہے بھوک روٹی. کسی کو اقتدار کی بھوک, کسی کو اناج کی. ختم, دونوں بھوکے ہیں, لیکن عوام کی بھوک بہت مزریبل ہے.
یہ میں ہمارے ہی اپنے چینل پہ ایک اشتہار چلتا ہے تو وہ کہہ رہا ہے کہ جب نئی دیہڑی لگتی تو میں بھی بھوکا سوتا ہوں, میرے بچے بھی بھوکے سوتے ہیں, آپ کے سما پہ چل رہا ہے. جس دن کو کام شام نہ ہو تو اس دن بچے بھی بھوکے ہوتے ہیں, میں بھی بھوکا ہوتا ہوں. روز کے روز ہی صبح اٹھتے ہیں تو بس مشکلات سے بھرے ہوتے ہیں. مہنگائی اور ہو جائے گی تو پھر ہمارے جیسے لوگ کیا کریں گے. وزیر خزانہ صاحب ایک نظر ادھر بھی کہ وہ وزیر خزانہ صاحب ایک نظر ادھر بھی, تو نظر ہوئے گی تو ادھر بھی, آنکھیں ہوگی تو کو دیکھے گا نا. فزیکل آنکھ نہیں, کچھ اور چاہیے ہوتا ہے. تیسری آنکھ جو ہے وہ تھرڈ آئی, وہ درد محسوس کر, دل اصلی ہو تو جانا تڑک رہا ہے, زندہ ہو پر مردہ ہی ہو, اگر اس میں درد ہی کوئی نہیں تو چھوڑو. چلو ٹھیک ہے, وہ ایڈ دیکھنا اپنے چینل کا. جی ایسا صاحب پرومو ہے دیکھا ہوا ہے. میں بھی بھوکا سوتا ہوں, دیکھا ہوا ہے جی. تو بس یہ اوقات ہے, یہ اشتہار ان کی ٹوٹل اوقات ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویورز سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.